अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान। पाकिस्तान की सियासत में एक नया अहम मोड़ आ चुका है और शायद ये इतना नया भी नहीं, क्योंकि इससे पहले भी हम ऐसी ही मनाज़र देख चुके हैं। जी हाँ, 2.5 साल की कैद के दौरान बानी पीटीआई इमरान खान से पहली बार सुप्रीम कोर्ट का मुकर्रर करदा एक कमीशन कहें या सुप्रीम कोर्ट का अदालती मुआवन कहें, उसने जेल के सेल में जाके मुलाकात की है और आज अपनी इस हवाले से एक रिपोर्ट भी सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई है, जिस रिपोर्ट में सुप्रीम कोर्ट ने ये पूछा था कि बानी पीटीआई इमरान खान किन लिविंग कंडीशंस में अडयाला जेल में रह रहे हैं। ये रिपोर्ट इसलिए भी अहम है कि पिछले कई माह से इमरान खान से उनके अहल खाना और उनके वकला की मुलाकात नहीं होने दी जा रही और इमरान खान की आँख की बीमारी, उनके मुआयने और उनके इलाज के बाद ये पहला मौका होगा कि कोई भी शख्स जेल के सेल के अंदर जाके उनसे मुलाकात करेगा। तो अब ये जबकि मुलाकात हो चुकी है और बैरिस्टर सलमान सफदर ने मीडिया को बताया कि तकरीबन 3 घंटे की इस मुलाकात के बाद उन्होंने अपनी 7 सफ़ात पर और 22 पैराग्राफ पर मुश्तमिल एक रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी के चैम्बर में जमा करा दी है। बहरहाल उन्होंने इस बात की भी वजाहत की कि जो अखबारात में उनसे एक बयान मंसूब किया गया है, जिसके मुताबिक उन्होंने ये कहा था कि इमरान खान की सेहत ठीक है, यानी कि उनसे सवाल किया गया था कि क्या इमरान खान की सेहत ठीक है, तो उन्होंने गाड़ी में बैठे हुए उनके मुंह से एक लफ्ज़ निकला ठीक। वो किसी और बात के ऊपर ये बात कह रहे थे कि ठीक, जिससे ये मतलब लिया गया मीडिया की तरफ से कि इमरान खान की सेहत ठीक है। आज बाकायदा मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने वाहिद अगर किसी मामले पे बात की तो इसी ख़बर के हवाले से और कहा कि ये ख़बर गलत तौर पे उनसे मंसूब की गई है। उन्होंने इस सवाल का कोई जवाब नहीं दिया था। बहरहाल उन्होंने ये भी नहीं कहा कि ये जो ख़बरें हैं इनके गलत होने से मुराद ये है कि इमरान खान की सेहत ठीक नहीं है। मगर अब जबकि खसूसी तौर पे ये वजाहत की गई है तो खदशात पैदा हो गए हैं बानी पीटीआई की अडयाला जेल के अंदर सेहत के हवाले से। तो इसके ऊपर भी बात करेंगे, मगर साथ ही एक तासुर ये भी मिल रहा है कि अचानक से पीटीआई और शायद इस्टेब्लिशमेंट एक दूसरे के करीब आ रहे हैं। इसकी एक झलक हमें खैबर पख्तूनख्वा के अंदर होने वाली एपेक्स कमेटी की एक मीटिंग में भी मिलती है, जिसमें बड़े अहम फैसले किए गए हैं और चीफ मिनिस्टर सोहेल आफरीदी की सरबराही में इस मीटिंग में जो बड़े अहम फैसले किए गए हैं, इसमें हैरानकुन बात यह है कि यही चीफ मिनिस्टर पहले कहते थे कि इमरान खान से मुलाकात के बगैर कोई बड़े फैसले नहीं किए जाएंगे, मगर अब वो भी हो चुके हैं और इतलात हैं कि शायद चीफ मिनिस्टर सोहेल आफरीदी को भी इमरान खान से मुलाकात करने की इजाज़त मिल जाएगी। हवाओं का रुख बदल रहा है या नहीं, ये जानने के लिए हमने 3 सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हम कहें उनको आज अपने प्रोग्राम में बुलाया है। हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं बैरिस्टर साद रसूल और हमें ज्वाइन किया है सईद काजी ने, तज्ज़ियाकार हैं, एंकर हैं GNN पे, और सजाद मीर सीनियर तज्ज़ियाकार। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का। सबसे पहले तो सजाद मीर साहब, मैं आपकी तरफ ही आना चाहूँगा। आपको क्या लग रहा है कि ये बड़ी गैर मामूली बात नहीं है कि अचानक ही चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने इमरान खान की जेल में जो लिविंग कंडीशन है उसके बारे में एक कमीशन मुकर्रर कर दिया, फ्रेंड ऑफ द कोर्ट मुकर्रर कर दिया, और 2.5 साल में पहली बार बैरिस्टर सलमान सफदर जो हैं, जो कि इमरान खान के वकील भी हैं, वो बतौर अदालती मुआवन अब जेल के सेल के अंदर जाके उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की है और एक रिपोर्ट भी मुरतब की है। तो आपको लग रहा है कि ये मामला सिर्फ एक कानूनी दरख्वास्त पे ऊपर दिया गया एक अदालती फ़ैसला है या इससे बढ़ के भी कुछ है? बज़ाहिर तो यह लग रहा है जैसे कोई बर्फ़ पिघल रही है और हालात बेहतर हो रहे हैं, लेकिन मुझे जो हालात हैं उससे ये अंदाज़ा नहीं होता कि कोई हालात बेहतर हो जाएंगे। और जिस तरह की सूरत हाल है जिसमें ये लॉग इन हुए हैं और फंसे हुए हैं दोनों पार्टियां और दोनों तरीके के साथ, कि अगर मैं कहा करता हूं कि सियासी जमात का मुकाबला सियासी जमात से होता तो और बात थी। यहाँ सियासी जमात का मुकाबला जो है सियासी जमात से नहीं है, एक अदारे से है, और अदारे से भी नहीं है, अदारे के चीफ से नाम लेकर है। ऐसी सूरत में जो नक्शा बना दिया गया है उसमें इस बात की तवक्को करना कि कोई जो है वो मामले को ठंडा कर देगा, उसको अपने लिए ख़तरे में डालने का मुतरादिफ है।
تو میں اس بات کو بنیادی طور پر تو نہیں سمجھتا کہ کوئی معاملات حل ہو جائیں گے، لیکن اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ بات کو پگھلانے کی، برف کو پگھلانے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ حالات بگڑتے دکھائی نہ دے، اور اس بات کی کوشش کرنا کہ حالات نارمل دکھائی دیں کا مطلب میرا کہنے کا یہ ہے کہ اگر نارمل حالات ہوتے ہیں اور نظر آتے ہیں کہ حالات ہیں تو بہتر ہوگا۔ یا ہمارے وزیر دفاع نے بھی کہا ہے کہ رمضان سے پہلے آپریشن نظر آتا ہے، اور خبریں بھی آ رہی ہیں، ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بھی ہو رہا ہے جس سے لگتا ہے کہ کوئی آپریشن کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ آپریشن سے مراد یہ کوئی فوج کشی نہیں ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی چڑھائی کر رہا ہے ہم پر اور ہم ذرا ٹھنڈے ہو کر بیٹھے ہیں تو اس میں ایک تلخی اور ایک گرمی پیدا ہو سکتی ہے، اور اس پوری صورتحال میں دیکھا جائے، سمجھا جائے، غور کیا جائے تو نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ تمام پارٹیاں سیم پیج پہ اس طرح ہو کہ کوئی ایسی مداخلت نہ ہو جس مداخلت سے نتیجے کے طور پر یہ آپریشن کہہ لیجئے، ٹھیک، کارروائی کہہ لیجئے، یہ حکمت عملی کہہ لیجئے، اس میں کوئی فرق آئے۔ یہ تو بات لگتی ہے، لیکن اس کے نتیجے کے طور پر کچھ سمجھا جائے کہ حکومت بدل جائے گی، حالات بدل جائیں گے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، تو وہ مجھے نظر نہیں آتا۔ جی سعید قاضی صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ پاناما کیسز جب چل رہے تھے اور جب نون لیگ زیر عتاب تھی تو اس وقت بھی عدلیہ کی طرف سے ریلیف ملنا شروع ہوا تھا، اور نواز شریف صاحب کو تو لندن جانے کی اجازت تک بھی مل گئی تھی۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا عمران خان کی صحت کے حوالے سے اب جو متضاد اطلاعات آ رہی ہیں، کیونکہ بشرا بی بی سے جو ان کی بھابھی اور بیٹی نے ملاقات کی ہے، اس کے بعد تو یہ بتایا گیا ہے کہ عمران خان کی صحت ٹھیک نہیں ہے، اور ڈاکٹرز بھی یہ کہتے رہے کہ عمران خان کی آنکھ کا علاج جو ہے، جو خاص قسم کی بیماری ہے، اس کا علاج پاکستان میں ہونا ممکن نہیں ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان کو بھی علاج یا ان کی صحت کو بنیاد بنا کے کوئی ریلیف دی جا سکتی ہے؟ دیکھیں، عمران خان کی انفلیکسیبل آدمی ہے، اور وہ ابھی تک انہوں نے انفلیکسیبلٹی شو کی ہے۔ میں اس کو 2-3 طریقوں سے دیکھتا ہوں۔ آنے والے دنوں میں کچھ بہت بڑے چیلنجز آ رہے ہیں۔ ایک تو ایک شدید جو ڈسکریڈیٹڈ گورنمنٹ ہے، جس کا ہر عمل، آپ مثال کے طور پہ یہ نیٹ میٹرنگ ہی دیکھ لیں، یا آج لاہور میں دیکھ لیں 30-40 ہزار ورکر جو ہے وہ وہاں پہ پروٹیسٹ کر رہا ہے 200-400 روپے کے لیے جو زندگی میں۔ ایک تو یہ ملبہ جو انہوں نے اٹھایا ہوا ہے، یہ بڑی دیر تک اٹھایا نہیں جا سکتا۔ دوسری رہی عمران خان والی بات۔ عمران خان جی متعلق جو اس وقت آپ کی اسٹیبلشمنٹ کے جو حصے ہیں، ان کے لیے تو شاید کبھی یہ ایکسیپٹیبل نہ ہو۔ زیادہ سے زیادہ میرا تناظر یہ ہے کہ جنہوں نے سارا زور لگا کے دیکھ لیا تو یہ نہیں چاہتے کہ خان کے کرائسس کی ہارڈ لینڈنگ ہو، کسی طریقے سے اس کی سافٹ لینڈنگ کروا دی جائے، کیونکہ کل آنے والے دنوں میں 15 تاریخ یا کسی تاریخ کو واشنگٹن میں ایک پیس بورڈ کی میٹنگ بھی ہو رہی ہے۔ وہاں پہ یہ فی الحال تو بہت اچھا گورنمنٹ کا تو خیر بیچاری بڑی معصوم ہے۔ ہمارا جو سٹینس ہے وہ بڑا اچھا سٹینس ہے کہ ہم حماس کو ڈس آرم نہیں کریں گے۔ بہرحال ادھر آپ جانتے ہیں ایک طرف نتان یاہو ہے اور ایک طرف وہ اس کی ایک ڈائنوسار ڈپلومیسی ہے۔ کل تک وہ انڈیا سے لڑ رہا تھا ٹرمپ، آج اس کی دوستی ہو گئی ہے اور انہوں نے ایک اپنی زراعت کی ایک ڈیل بھی کر لی ہے، تو بڑی ایک وولٹیلٹی ہے۔ چنانچہ میرے خیال میں ایک سینس یہ پریویل کی ہے کہ بھئی یہ ہارڈ جتنے گئے ہیں ہم، اس سے زیادہ کیا ہارڈ جاتے، اس سے زیادہ تو میرے خیال میں ایک زمانے میں پیپلز پارٹی پر گورنمنٹ نے آپریشن کیا تھا یا مارشل لا نے کیا تھا یا ان پر ہوا ہے۔ تو اب یہ میرے نزدیک یہ ایک اسٹریٹجی ہے اور یہ بھی ہے۔ سیکنڈلی اس کی ایک ڈائمنشن اور بھی ہے جو واودہ صاحب نے بیان دیا ہے زرداری صاحب کو ملنے کے بعد، حالانکہ کوئی سین آدمی تو اس بیان کی کوئی سپورٹ نہیں کر سکتا، اسے ایک میسج کے طور پر سمجھنا چاہیے جو انہوں نے کہا ہے کہ خدا نخواستہ 500 سیاستدانوں کو، تو اس میں اندرونی معاملات نہیں ہیں، اس میں انہار کا معاملہ ہے، اس میں آپ کی 18ویں ترمیم کا معاملہ ہے، اس میں صوبوں کا معاملہ ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ صوبے براہ راست 28ویں ترمیم میں نہیں آئیں گے، البتہ صوبے بنانے کی جو شدید شرائط تھیں وہ ہٹا دی جائیں گی کہ 2/3 میجارٹی ہو۔ مجھے لگتا یہ ہے کہ خان تو یہ حکومت کو ہٹانے کی ضرورت کیا ہے؟ حکومت کہیں ہو تو بندہ ہٹائے نا، جھنڈے میں بیٹھے رہیں، جھنڈا ہلاتے رہیں، فیصلے جہاں ہوتے ہیں ہمیں پتہ ہے وہاں کہاں ہو رہے ہیں۔
ठीक। इन्होंने तो उस तरह कैपिचुलेट किया है। तो मेरे ख्याल में ये कोशिश है कि किसी, हाँ आखिरी बात, सॉफ्ट लैंडिंग होगी या नहीं होगी ये तारीख बताएगी। जी बहरहाल सईद काजी साहब, ये 19 तारीख का आपने कहा कि बोर्ड ऑफ पीस का जो इजलास हो रहा है, तो आप समझते हैं कि इस इजलास के दौरान पाकिस्तान की अपोजिशन और ख़ास तौर पे पीटीआई की तरफ से कोई शदीद रद्द-ए-अमल आ सकता था और उसमें हुकूमत पाकिस्तान के लिए काफ़ी एम्बैरेसमेंट होती, क्योंकि पहले ही इसके मैंडेट के हवाले से बहुत से सवालात खड़े हैं? देखिए, बात यह है कि ये डिपेंड करेगा कि वहाँ देखिए ना, हम हमारी प्रॉब्लम क्या है? हमारी प्रॉब्लम ये है कि इन नालायक हुक्मरानों की वजह से जो 1980 से हमारे सर पर हैं, हमने अपनी सॉवरेनिटी बार्गेन कर दी है, दे दी है कर्जों की एवज। हमारे पास सॉवरेन स्पेस नहीं है अपनी इंटरेस्ट में बात करने की। हम जो है वो ईरान से सस्ता तेल लेने के काबिल नहीं छोड़ा इन्होंने ये जो नालायक बैठे हुए हैं हमारे ऊपर, तो जिसे मैं कहता हूँ कि ये मलबा उठा रखा है। तो ये भी, तो बात ये है कि वहां पे क्या होता है, इंतहाई अनप्रिडिक्टेबल आदमी है जिसका नाम है ट्रंप आज नाराज है, कल वो एक ऑटोक्रेट है, वो तो इस तरह लगता है कि कोई दुनिया का बादशाह है। तो वहां जाके मामलात क्या शक्ल लेते हैं, दोस्ती कहां तक जाती है, कहां तक नहीं जाती, पूरी कौम को पीछे खड़ा होना जरूरी है। कौम हमारी हुकूमत के या हमारी एस्टेब्लिशमेंट के इस स्टैंस के कि हमास को हम अमन फोर्स के तौर पे तो जाएंगे, और बार बार गवर्नमेंट भी यही कह रही है और एस्टेब्लिशमेंट भी यही कह रही है, मगर उसके लिए जरूरी है कि पूरी कौम पीछे खड़ी हो। और मेरे ख्याल में ये भी एक कोशिश होगी कि ये जो कंट्रोल, और फिर हाँ एक दहशतगर्दी की लहर है, कोई एक क्राइसिस तो है नहीं, पोली क्राइसिस है इन नालायक हुक्मरानों की वजह से जो 80 से मुसल्लत हैं। जी ठीक है। बैरिस्टर साद रसूल साहब, क्या कानूनी रास्ते खुल रहे हैं पीटीआई के लिए? और पहले जैसे मैंने कहा कि नवाज शरीफ को भी अदालतों से ही रिलीफ मिलना शुरू हुआ और फिर बाकी रास्ते भी खुलते गए, तो अब आपको क्या लग रहा है, ख़ास तौर पे ये जो चीफ जस्टिस का आखिरी हुक्म है और आज एक रिपोर्ट भी जमा हुई है बैरिस्टर सलमान सफदर की तरफ से, ये कितनी गैर मामूली डेवलपमेंट है आपके नज़दीक बतौर एक कानूनदान और वकील? देखिए, गैर मामूली तो है, वरना तो गैर मामूली शायद नहीं होती। इमरान खान साहब की अगर मुलाकातें और दीगर राइट्स उसी तरह चल रहे होते जैसे कि किसी आम कैदी के जेल मैनुअल के मुताबिक, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स के मुताबिक अगर एक रेगुलर प्रोसेस चल रहा होता, फिर हम कहते हैं कि कोई गैर मामूली बात नहीं है। एक फ्रेंड द कोर्ट मुकर्रर करके उनकी कंडीशन के ऊपर बात की गई है या अदालत ने पूछा है। लेकिन हमने देखा कि ये गैर मामूली इस वजह से है कि माजी में पिछले साल एक के अंदर जब भी याह्या अफरीदी साहब से इमरान खान साहब की लीगल टीम ने कोई रिक्वेस्ट की है तो उन्होंने मीटिंग में तो उसको कमिट कर लिया, लेकिन बाद में किसी ना किसी तरीके से वो पूरी नहीं हो सकी। हमने रिक्वेस्ट भेजी है, हम कह रहे हैं, हम देख रहे हैं, करते करते, और उसके अंदर कोई सद्देबाब नहीं हो सका। तो ये जो बात कि याह्या अफरीदी साहब ने मुकर्रर किया, और फिर याह्या अफरीदी साहब पहले भी ये वादा कर चुके हैं कि इमरान खान साहब से मुलाकात करवा देंगे। आपको याद है जिसके ताबे सलमान राजा साहब और दीगर लोग अडियाला भी गए, और जब वो मुलाकात नहीं हो सकी, अभी मेडिकल रिपोर्ट का याह्या अफरीदी साहब ने कहा कि उनकी मेडिकल रिपोर्ट दे दी जाए। जब वो नहीं दी जा सकी तो सिर्फ उनकी तरफ से कह दिया गया जी हमने रिक्वेस्ट कर दी है, अब देने वाले अगर दे देंगे ये तो फिर भी अनकन्फर्म रिपोर्ट ये बात हुई इसके ऊपर कुछ इस तरह ज़राए से आई। लेकिन उस तरह की फुट डाउन जिसको कहते हैं कि ये अभी करें और वो सिस्टम सारा वो करना शुरू कर दे कि तो वाकई आपके ख्याल में ये जुडिशल इनिशिएटिव था, पॉलिटिकल इनिशिएटिव था या नॉन पॉलिटिकल इनिशिएटिव था? देखिए, मैं बतौर वकील कहना चाहता हूँ कि ये जुडिशल इनिशिएटिव था, लेकिन ये बात पूरी तरह ऑनेस्ट नहीं होगी, हजम नहीं होती, ये पूरी तरह ऑनेस्ट नहीं होगी। जुडिशल इनिशिएटिव ज़रूर है या जुडिशल टूल उसको ज़रूर इस्तेमाल किया है, लेकिन जो काजी साहब बात कर रहे थे, मेरा ख्याल है ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान में 2 इंटरनल मामलात और 3 एक्सटर्नल मामलात इस तरह के हैं। 2 इंटरनल मामलात, एक हमारी इकॉनमी और दूसरा कि हम दहशतगर्दी के खिलाफ क्या ऑपरेशन करेंगे बलोचिस्तान में, केपी में करेंगे नहीं करेंगे, क्या हमारा इसमें ऑपरेशन क्या वो होगा, स्ट्रैटेजी होगी। और 3 एक्सटर्नल मामलात, एक मिडल ईस्ट, एक अफगानिस्तान के बॉर्डर पे क्या हो रहा है, और एक ईरान में जंग होगी, अगर हुई तो पाकिस्तान का क्या रोल होगा। मेरे ख्याल में इन 5 चीज़ों पे फैसला करना, हम जो भी फैसला करें, डोमेस्टिक करें, इंटरनेशनल करें, इन 5 चीज़ों पे फैसला करने के लिए जब तक कौम की मेजॉरिटी उस फैसले के साथ खड़ी नहीं होगी तो फैसला देर पा नहीं होगा। और कौम की मेजॉरिटी स्टेट को इकट्ठी करने के लिए इमरान खान साहब को कुछ रिलीफ देना ज़रूरी है। मेरे ख्याल में दिस इज़ व्हाट इज़ हैपनिंग। और मेजॉरिटी तो वही जो पार्लियामेंट में होती है। जी बिल्कुल, जैसे कि आप जानते हैं कि मेजॉरिटी वही है जो पार्लियामेंट में होती है। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं।
वेलकम बैक सहाफ़ी प्रोग्राम में। सज्जाद मीर साहब, बड़े फ़ैसले खैबर पख्तूनख्वा ने किए हैं एपेक्स कमेटी के इजलास में। ये वो बड़े फ़ैसले हैं जिनके बारे में सुहेल आफरीदी कहते हैं कि इमरान खान से मुलाकात के बगैर नहीं करूँगा, मगर हो गए। अब ये जो फ़ैसले हैं ये मसलहत है या मसालियत है, और इनके अंदर अगर आप देखें तो जो बहुत इम्पोर्टेंट एक डिसीजन ये है कि वहाँ के जो इदारे हैं खैबर पख्तूनख्वा में और जो सुहेल आफरीदी की हुकूमत है, वो न सिर्फ ये कि लॉ एंड ऑर्डर में मिलकर काम करेंगे बल्कि तरक्याती मंसूबों के हवाले से भी मिलकर फ़ैसले करेंगे। तो ये आपको जो नया इश्तराके इक़्तिदार खैबर पख्तूनख्वा में हम नया मॉडल देख रहे हैं, आप इसको भी इस नई बदलते हवा के रुख का हिस्सा समझते हैं? देखें, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है और मेरे ख्याल में आज की सबसे अहम खबर पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से, यानी कि आलमी तनाज़ुर से नहीं, हमारे साथी 5 चीज़ें और दूसरी चीज़ें गिनवा रहे हैं जो बिल्कुल दुरुस्त हैं और शायद उससे भी ज़्यादा है। ईरान के साथ गज़ा का मसला भी है जिसको गिना जा सकता है, वो एक ही है, सब मिले जुले हैं, मिडल ईस्ट भी वही है। लेकिन ये जो मामला है ये कई लिहाज से इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि अगर ये खबर दुरुस्त है जो ख्वाजा आसिफ, जो वाबडा ने कहा और ख्वाजा आसिफ ने कहा कि ऑपरेशन हो सकता है रमज़ान से पहले, तो इसका मतलब है कोई अंडरस्टैंडिंग हो गई है। इसका मतलब ये भी है कि सुहेल अफरीदी ने कुछ चीज़ों पर कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया है। इसका मतलब ये भी है कि मैं हुकूमत कहूँ, इमरान कहूँ कि या पीटीआई कहूँ, क्या कहूँ, वो कुछ बातों पर बात मानने को तैयार हो गए हैं। और क्योंकि उनको अंदाज़ा हो गया है कि तहरीकें अब काम नहीं कर रही, यानी आप इसको दोनों तरफ से देख रहे हैं। यानी एक तरफ से ये देखें कि ये कहें कि चूंकि तारीख चलने का ख़तरा है इसलिए ये लोग ये कर रहे हैं कि कुछ रियायतें उनसे मांग रहे हैं। दूसरी तरफ ये भी कहें कि तहरीक चल नहीं रही चूँकि इसलिए इस बात का इम्कान है कि ये बातें, ये रियायतें, ये इनकी आड़ में कुछ काम जो है वो मान लिया जाए, दिखा दिया जाए और मामले को आगे बढ़ाया जाए। लेकिन ये साफ नज़र आता है कि खैबर पख्तूनख्वा में वो जो कुछ भी करना चाहते हैं उसमें वहाँ की सूबाई हुकूमत को ऑन बोर्ड लिया गया है और इस बात में कोई शक नहीं है कि वो वफाक के साथ या वो फ़ौज के साथ बिल्कुल तावन करेंगे और कार्रवाई अगर जो भी होगी, अगर कोई कार्रवाई अलग से है, यानी कि अगर जो कार्रवाई हो रही है उससे हट के भी है, तो वो कार्रवाई इस तरह की जाएगी कि कोई मुखालफत करती दिखाई नहीं देगा। और मुखालफत करती तो की सूरत हाल तो ये है कि अचकज़ई साहब तो पता नहीं क्या क्या बात करते हैं, जिनको मुज़ाकरात के लिए भेजा गया है वो मैं हकूक़ लेके रहूँगा, ये करूँगा, वो करूँगा, उनका अपना बयानिया है। उनका बयानिया जो है वो एक पख्तून नहीं बल्कि अफ़गान अवाम का बयानिया है। उनका बयानिया जो है वो बलोची गांधी का बयानिया है अपनी वालद का। ये सारी सूरत हाल है, इसको पीछे इसके पस मंज़र में हमें मामले को देखना चाहिए और समझना चाहिए। जी ठीक है सईद काजी साहब, जो अब इस सारी सूरत हाल को अपने सामने रख के एक सवाल जो इस वक्त मेरे ख्याल में बाहर आप अगर सड़क पर चले जाएं तो हर शहरी पूछता है और हमें सहाफ़ी समझ के, बाखबर समझ के वो यही पूछता है कि क्या इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे? देखें, ये मैं आपको छोटी सी बात सुनाता हूँ। 1996 में बार्सिलोना में मैंने एक बहुत बड़े थ्योरिटिशियन थे लेफ्ट के, टेड ग्रांट, ताज़ा बेनज़ीर गई थी, तो मैंने उनसे सवाल किया कि टेड, डू यू थिंक बेनज़ीर वुड कम टू पावर वंस अगेन? तो वो कहता है कि आई बिलीव द स्टेट विल यूज हर वंस अगेन। तो फिर मैंने देखा कि बेनज़ीर साहब वापस आ गई थी। अब बात यह है कि इसको हम मती भाई हम रूल आउट तो नहीं कर सकते, मगर मैं सिर्फ आपको ये बात बता दूं कि ये बदला हुआ ज़माना है। ये वो ज़माना है जिसमें अमेरिका और इसकी ठन गई है चाइना की बुरी तरीके से। दरमियान में हमारा बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है और हमने अभी तक बड़ी खूबसूरती से बैलेंस किया है। कोई पता नहीं कल कौन सी ताकत हमें बड़ा हार्ड पोस्चर लेने पर मजबूर करे। और मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये ज़माना 10 साल पुराना भी नहीं है, 15 साल पुराना भी नहीं है, 1.5 साल पुराना भी नहीं है। ये वो ज़माना है कि जिसके बारे में किसी ने कहा था कि 1 वीक इज अ वेरी लॉन्ग इन पॉलिटिक्स।
ہم ایک ایسے زمانے میں قدم رکھ چکے ہیں. اگر آپ دیکھیں, آپ اپنے صحافتی سفر میں دیکھیں, ہم چونکہ واقعات کے ساتھ ساتھ سفر کرتے ہیں تو ہمیں ان کی تیزی کا احساس نہیں ہوتا. کل تک عمران خان صاحب سے بات نہ کرنے کی بات ہو رہی تھی, آج برف ڈھل رہی ہے, کل کیا ہوگا, جیسے جنگ ہو گئی, جنگ کے بعد امن ہو گئی, سندور ہو گیا, یہ جناب ایران. تو آپ دیکھیں کہ اس تھوڑے سے وقت پر واقعات کی بھیڑ لگی ہوئی ہے, اور جتنی مشکل میں آج دنیا کی رولنگ اشرافیہ ہے کبھی بھی نہیں تھی. انہیں یہ یعنی مشرف نے کہا تھا کہ یار نیپولین تو کہتا تھا کہ 25% فیصلے میرے اندھیرے میں چھلانگ ہوتی ہے, میرے تو 100% فیصلے اندھیرے میں چھلانگ ہے. تو اس وقت کی جو اشرافیہ ہے, عالمی ہو یا مقامی ہو, وہ اس وقت فیبل گاسٹڈ ہے. ایونٹس انہیں یوں ہلا رہے ہیں کہ انہیں خود سمجھ نہیں آ رہی کہ کہاں جانا ہے. لہذا جنہوں نے کرنا ہے انہوں نے نہیں پتا سے کی کرنا ہے کہ اسی ناچیز سڑک تے کسی نو کی دساں گے. اینی تھنگ کین ہیپن. تو سر جو فیصلہ ساز ہیں, اگر فیصلہ سازوں کو نہیں پتا تو ہم جیسے بیچارے تجزیہ کاروں کو کیا پتا کہ کیا ہونے جا رہا ہے. جی بٹ اینی وے, سعد رسول صاحب, کیا آپ کو لگتا ہے عمران خان قانونی راستے سے, عدالتی راستے سے اسی طرح باہر آ جائیں گے یا باہر چلے جائیں گے جس طرح نواز شریف صاحب باہر چلے گئے اور باہر آ بھی گئے؟ دیکھیے, جیسے کہ آپ نے بڑے درست طریقے سے کہا کہ نواز شریف صاحب قانونی اور آئینی راستے سے باہر گئے, جیسے کہ وہ ہمیں اسٹیمپ پیپر بھی یاد ہے اور 4 ہفتے کی تاریخ بھی یاد ہے, جس کے بعد پھر وہ ایک سرکاری جہاز سے بالکل میں تو آپ کے ساتھ ہوں, بالکل آپ کے ساتھ ہوں, میں تو آپ کے ساتھ ہوں, وہ بھی قانونی راستہ ہے, اور یہی پاکستان میں قانونی راستے ہیں. آئی گیس میری اس کے اندر اپروچ اسی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہوئے, عمران خان صاحب کے خلاف جو مقدمے اس وقت پینڈنگ ہیں جو نہیں لگ رہے, ان کے میرٹس نواز شریف صاحب کے پاناما کے مقدمے سے میری ناقص سی رائے میں کچھ بہتر ہے. تو جو یہ بیماری اور دیگر راستے نواز شریف صاحب کے لیے استعمال کیے گئے, اس کی ضرورت نہیں پڑنی چاہیے عمران خان صاحب کے لیے. اگر وہ بیمار ہیں تو ان کو طبی امداد ٹھیک طرح دینی چاہیے, لیکن میرا خیال ہے کہ جو مقدمات اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں لگ رہے ایفیکٹولی, خاص طور پہ القادر کیس جس کی وجہ سے عمران خان صاحب اس وقت زیر حراست ہیں, وہ کل لگ سکتا ہے اور اگلے ہفتے میں فیصلہ ہو سکتا ہے اس کا. جیسے کہ بہت سارے لوگ اس کے اوپر بات کر چکے ہیں, میرے خیال ہے سلمان صفدر صاحب تو یہ کہہ چکے ہیں کہ گھنٹے کی بحث کے بعد یہ اس کے اندر فیصلہ ہو جائے گا. تو عمران خان صاحب کو کسی لیگل طریقے سے, تو میرا خیال ہے کہ ان کی بھی یہی ڈیمانڈ ہے اور سسٹم کی ریکوائرمنٹ بھی یہی ہے کہ ان کو کسی لیگل طریقے سے باہر آیا جائے. اصل سوال اس کے اندر جو ہے وہ پولیٹیکل اور ریجنل, کیا عمران خان کو ان کی صحت کی بنیاد پر علاج کی غرض سے اڈیالہ جیل سے کہیں اور شفٹ کیا جا سکتا ہے, ہسپتال میں یا بنی کالا میں؟ دیکھیے, عمران خان صاحب کو جو بھی ان کی صحت کے لیے ضروری طبی امداد ہے وہ دینی چاہیے. اس کے اندر تو کوئی, تمام قیدیوں کو چاہے علاج کے لیے باہر بھی جانا پڑے. دیکھے, اگر عمران خان صاحب کا علاج پاکستان میں نہیں ہو سکتا, جیسے کہ ہمیں نواز شریف صاحب کی مثال موجود ہے, تو جدھر بھی جانا چاہیے علاج ہونا چاہیے. لیکن میرا نہیں خیال کہ عمران خان صاحب کی کوئی ایسی ڈسکلوز بیماری ہے جس کا علاج پاکستان میں نہیں ہو سکتا. ریٹینا کے حوالے سے کچھ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ ریٹینا کیا پاکستان میں علاج نہیں. اگر اس طرح کی بات ہے تو آئی ایم شیور کہ ان کے طبی لوگ اس پہ بات کریں گے. لیکن میرے خیال میں اگر عمران خان صاحب کو علاج کی غرض سے ملک سے باہر بھیج دیا گیا اور وہ درست بھی ہو, لیٹس سے کہ واقعی ان کی طبی مجبوری ہو, تو پاکستان کی پالیٹکس اس طرح ہے کہ وہ اس کو اسی طریقے سے دیکھے گی جس طرح پلیٹلیٹس کو دیکھا گیا یا جس طرح اس سے پہلے. تو میرے خیال میں عمران خان صاحب کی نے جو اپنی پولیٹیکل کریڈیبلٹی اپنی کنسٹیچوئنسی کے اندر کریٹ کی کہ میں ڈیل نہیں کروں گا, جو ان کا نیریٹو ہے کہ میں نہیں جاؤں گا بنی گالا, مجھے پہلے بھی آفرز کی گئی, میں نہیں گیا, اس کو ٹھیس پہنچے گی اگر وہ اس طرح کی کسی ڈیل سے باہر گئے. کریڈیبلٹی کو بیرسٹر صاحب ٹھیس پہنچ بھی جائے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے, کیونکہ کریڈیبلٹی سیاستدان بناتا ہے الیکشن کے لیے, اور جس ملک میں الیکشن ہی نہ ہونے ہو یا ہوں تو وہ فیئر نہ ہو, تو پھر کریڈیبلٹی کیا بیچتی ہے؟ دیکھیے, میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ ہمارے الیکشن کے پروسیس کے اندر جو ہوا وہ سب نے دیکھا. عمران خان صاحب کے پاس صرف ایک سٹرینتھ ہے, ان کی پولیٹیکل منوورنگ ان کی سٹرینتھ نہیں ہے. سہیل آفریدی صاحب کی نے بڑی اچھی سیاست کر رہے ہوں گے لیکن وہ ان کی سٹرینتھ نہیں ہے. علی مین گنڈاپور ان کی سٹرینتھ نہیں تھی. عمران خان صاحب کی سٹرینتھ یہ ہے, جو بھی آپ نے کہا کہ آپ باہر جاتے ہیں تو ہر بندہ آپ کو تھوڑا سا سائڈ پہ کر کے پوچھتا ہے کہ یہ بتائیں خان صاحب باہر کب آ رہے ہیں. یہ پہلا سوال ہے.
آپ اس کا جواب دے دیں تو وہ مزید بات کرنا آپ سے چاہتا کبھی ہے. کسی نے نہیں پوچھا؟ ہر وقت لوگ یہی پوچھتے ہیں آپ کیا جواب اور دیتے میں ہیں؟ بھی وہی جواب دیتا ہوں جو جس طرح آپ نے کہا کہ اچھے اچھوں کو نہیں پتا, ہم تو اس کے اندر بہت چھوٹے جو سے فیصلہ کرنے والے ہیں ان کو نہیں پتا, تو ہمیں اس میں کیا بتا سکتے ہیں. میرے خیال میں یہ جو پبلک سینٹیمنٹ ہے یہ عمران خان صاحب کی اسٹرینتھ ہے, میرے خیال میں وہ اس کو ٹریڈ نہیں کریں گے, جو بھی کہانی ہوگی پاکستان کے اندر ہوگی. چلیں اب دیکھنا یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہوگا وہ اگر عدالتی طریقے سے ہوگا اور وہ جو کہتے ہیں نا کہ میرٹ پر ہوگا تو پھر بڑا مشکل ہو جائے گا, کیونکہ پہلے بھی سب کچھ میرٹ پہ ہی ہوا ہے اور عدالتی راستے سے ہی ہوا ہے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد 2-3 اہم ایشوز ہیں جس میں پنجاب حکومت, چیف منسٹر مریم نواز کے کچھ اہم فیصلے, ان کے اوپر ہم تجزیہ کاروں سے رائے لیں گے. ویلکم بیک. مریم نواز چیف منسٹر پنجاب کے کچھ اہم فیصلوں اور اعلانات کی طرف ہم آئیں گے, مگر پہلے ہم عدالتی فیصلہ, ایک بڑا اہم ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. میڈیا پر جبر اور سینسرشپ کا دور جاری ہے اور اس وقت بیرسٹر سعد رسول جو ہمارے ساتھ موجود ہیں, یہ سہراب برکت ایک بڑے معروف سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ, جرنلسٹ, بلاگر, ان کی ضمانت کے ایک معاملے پر نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. بیرسٹر رسول صاحب, ایک کیا صورتحال ہے؟ کافی دن ہو گئے, 65 دن ہو گئے, ضمانت ہی نہیں ہو پا رہی سہراب برکت کی. ایسا جرم کیا کیا ہے انہوں نے؟ جرم تو اس وقت نہ ایف آئی آر کے اندر واضح ہے نہ ویسے واضح ہے. جو جس جرم کے اندر سہراب برکت صاحب کو اس وقت زیر حراست رکھا ہوا ہے, ویسے ان پہ 3 ایف آئی آرز میں آپ کی اجازت سے بریفلی بتاؤں گا, لیکن جس جرم پہ ان کو اندر رکھا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک انٹرویو کنڈکٹ کیا, جس میں انٹرویو میں جو دوسرا شخص جس کا وہ انٹرویو کر رہے تھے انہوں نے بڑی ایسی باتیں کی جو ریاست کے موقف کے خلاف ہیں. ان کا نام صنم جاوید ہے کہ انہوں نے صنم جاوید کا انٹرویو کیا. صنم جاوید کو اس مقدمے میں اریسٹ نہیں کیا ہوا, صنم جاوید کو اس مقدمے میں اریسٹ نہیں کیا ہوا. سہراب برکت صاحب اس مقدمے میں اس وقت اندر ہیں اور اپیل سپریم کورٹ کے اندر پینڈنگ ہے. لیکن آج جو ڈیولپمنٹ ہوئی جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا, سہراب کے خلاف 3 مقدمے تھے. 3 میں سے 2 مقدمات کے اندر سہراب کی بیل ہو چکی تھی کنفرم, اور ایک مقدمہ جس میں یہ انٹرویو والا جو مقدمہ تھا اس میں ہم نیچے سے بیلز ریجیکٹ ہو گئی. ہم سپریم کورٹ کے اندر ہم نے اپیل دائر کر دی ہے اور ہمیں امید ہے کہ اس ہفتے کے اندر لگ جائے گی. اس اینٹیسپیشن کے اندر کہ شاید سہراب کو اس مقدمے کے اندر سپریم کورٹ بیل دے دے کیونکہ میرٹس پہ کوئی مقدمہ بنتا نہیں ہے, این سی سی آئی اے نے ایک ایسے مقدمے میں جس میں بیل ہو چکی تھی اس میں کینسلیشن فائل کی. وہ کینسلیشن آج ہماری خوش قسمتی کے اسلام آباد میں جج مجھوکا صاحب کے سامنے لگی. خوش قسمتی؟ اچھا. کہ ہمیں بحث کرنے کا موقع ملا, انہوں نے ہماری تفصیلاً بحث سنی, اور بحث سننے کے بعد کینسلیشن آف بیل کے بڑے اسپیسیفک پرنسپلس ہیں. کینسلیشن آف بیل, اگر کوئی بندہ بیل پہ ہو, بیل اس کو دے دی گئی ہو, تو اسے کینسل صرف تب کیا جا سکتا ہے, 2022 کی سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے سمیع اللہ کیس, صرف تب بیل کینسل کی جا سکتی ہے اگر وہ شخص بیل پہ ہوتے ہوئے کوئی مزید جرم کمٹ کرے یا انویسٹیگیشن کو روکنے کی کوشش کرے یا ملک سے بھاگنے کی کوشش کرے. ہم نے جج صاحب کو, عدالت کو یہ بتایا کہ سہراب تو جیل میں ہے, نہ اس نے کوئی مزید جرم کمٹ کیا ہے, نہ وہ بھاگ سکتا ہے, نہ وہ سوشل میڈیا یوز کر رہا ہے, نہ کوئی گراؤنڈ نہیں بنتا کینسلیشن کا. پھر ہوا کیا؟ اس کے بعد بھی جج صاحب نے ہمارے ان دلائل سے وہ نہیں مانے. انہوں نے آج وربلی, ہمیں پتہ چل چکا ہے, ابھی تھوڑی دیر میں آرڈر آ جائے گا کہ انہوں نے بیل کینسل کر دی ہے. ہم اس کے خلاف انشاءاللہ تعالی اسلام آباد ہائی کورٹ جائیں گے. لو جی, ابھی سپریم کورٹ میں ایک کیس کی بیل آئی ہے اور نیچے جج مجوکا صاحب, یہ چیک کیجیے گا کوئی ٹائپوگرافیکل ایرر نہ ہو جو بعد میں ٹھیک بھی کرائی جا سکتی ہو. بٹ اینی وے, سجاد میر صاحب, مریم نواز نے جو ہے اپنی ایک ٹویٹ کے ذریعے انکشاف کیا کہ جو ماں بیٹی لاہور میں داتا دربار کے قریب گٹر میں گر کے مرے تھے, ان کے اس خاتون کے شوہر نے 25 لاکھ روپے لے لیے ہیں, اور وہ جو خاتون کے جو والد نے 25 لاکھ روپے لے لیے ہیں اور خاتون کے شوہر نے 85 لاکھ روپے لے لیے ہیں. تو اب مجھے سمجھ نہیں آئی ہے, مریم چیف منسٹر ہوتے ہوئے کیس کلوز, انہوں نے کہا معاف کر دیا ہے لوائقین نے. اور کس کو معاف کیا ہے؟ اب معاف تو قاتل کو کیا جاتا ہے اور پیسے جو ہیں وہ دیت میں لیے جاتے ہیں. تو یہ پیسوں کا ذکر کر کے ایک چیف منسٹر صوبے کی جو کہہ رہی ہے کہ بس کام ختم اور سارے سرکاری ملازم واپس اپنی نوکریوں پہ, یہ کیا ہے؟ یہ کس قسم کا اصول نئے قسم کا بنایا جا رہا ہے؟ آپ اسے کیسے دیکھتے ہیں سجاد میر صاحب؟ دیکھیں جی, پرانی زیادہ باتیں تو مجھے یاد نہیں ہیں اور میں قانون کا اس طرح طالب علم بھی نہیں ہوں, لیکن ایک واقعہ مجھے یاد ہے, اس کو سیاسی سمجھ لیجیے یا کچھ سمجھ لیجیے
کہ جب ضیاء الحق نے بھٹو کو پھانسی کا اعلان کیا تو 4 وعدہ معاف گواہ بنائے گئے جی اور تاثر یہی تھا کہ ان کو معافی دے دی جائے گی. تاثر نہیں یہ تھا بلکہ یہ تھا کہ ان سے شاید وعدہ کیا گیا تھا, کہا یہ جاتا ہے, اور جب ان کو معاف کرنے کا موقع آیا تو بڑی آسانی کے ساتھ ان کو معاف کر دیا گیا. اس کے بعد ایسا ہی ایک بڑا واقعہ اور پیش ہوا, وہ شبنم کیس جس کو میں کہتا ہوں, اور شبنم کیس میں پہلے بڑی آسانی کے ساتھ ایک مقدمہ بنا اور بڑی اس کی ہائپ قائم ہوئی اور لگتا تھا کہ شبنم کے ساتھ زیادتی کرنے والے جو ہیں وہ بچ نہیں سکیں گے. سر یہ مریم لیکن نواز وہ کی بڑے یہ جو لوگوں کی منطق اولاد ہے تھی. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ کیا منطق ہے کہ بس پیسے لے لیے تو میں بھی اپنے متحدوں کے خلاف کارروائی نہیں کروں گی؟ میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ بڑے لوگ تھے, وہ بڑے لوگ تھے اس لیے چھوڑ دیے گئے. یہ بھی اہم لوگ ہوں گے, متاثر لوگ ہوں گے ارد گرد سارے, وہ کوئی کمشنر ہے, کوئی کچھ ہے, کچھ نہ کچھ ہے, تو ان کو چھوڑنے کے لیے کچھ جواز تلاش کرنا ہے. جی سعید جواز قاضی تلاش صاحب, کر لیا گیا ہے اور میں کچھ نہیں کہہ سکتا. چلیں سعید قاضی صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں چیف منسٹر کی اس منطق کو کہ پیسہ ہضم بات کیس ختم؟ جب ہم نے ان کی تقریر سنی اور ریئلی ایوری باڈی اپریشیٹڈ ہر, جب انہوں نے کہا حالانکہ اس میں مین ٹھیکیدار کے بارے میں مبینہ طور پر یہ کہا گیا کیونکہ ٹھیکیدار انٹچیبل ہے, مانے نہ مانے حضور یہ ٹھیکیدار فرینڈلی جمہوریت ہے, یہ ٹھیکیداروں کی حکومت ہے, یہ ٹھیکیداروں کی بہرحال میرے خیال میں آپ نے ایک جملے میں جو ہے نا سارا تجزیہ سمیٹ دیا ہے. بہت شکریہ سعید قاضی صاحب. صحافی پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.